1 करोड़ घर की पाकिस्तान में शॉर्टेज है, तो हमारा जो 50 लाख है वो इस डिमांड को देखते हुए हमने ये फैसला किया। एक बड़ा, फिर से मैं कहूँ, एम्बिशियस टारगेट है 50 लाख घर बनाना, जब पाकिस्तान में वो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। क्या पीटीआई का 50 लाख घरों का जो ख्वाब है वो चकनाचूर हो गया? वज़ीर-ए-आज़म की जिद्दत पसंदाना विजन की अमली तस्वीर। रावी रिवर अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी अब मज़ीद काम करने से महरूम हो गई है। लाहौर हाई कोर्ट ने दरियाए रावी के किनारे नया शहर बसाने के मंसूबे यानी रावी अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को गैर आइनी करार दे दिया है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम पर मुश्तमिल सिंगल बेंच ने इस मंसूबे के खिलाफ दायर होने वाली मुख्तलिफ दरखास्तों पर फैसला सुनाया, जिसमें कहा गया है कि मंसूबे की तकमील के लिए कानूनी तकाजे ही पूरे नहीं किए गए। अदालत के मुताबिक मंसूबे के लिए अराजी सन 1894 के कानून के बरक्स हासिल की गई थी। अदालत ने यह भी कहा है कि आइन के तहत मंसूबे के लिए तरमीमी ऑर्डिनेंस कवायदो ज़वाबित पूरे करने में नाकाम रहा है। इस मंसूबे के खिलाफ दायर दरखास्तों में इस प्रोजेक्ट के लिए अराजी के हसूल में कवायद की खिलाफ वर्जी के साथ साथ इस मंसूबे के माहौलियाती असरात को भी नजरअंदाज करने के बारे में निकात उठाए गए थे। अदालत ने दरखास्तों पर गुज़श्ता महीने की 21 तारीख को दलाइल मुकम्मल होने के बाद फैसला महफूज किया था और आज ये फैसला सुनाया गया है। अब पंजाब हुकूमत ने इस फैसले के खिलाफ अपील दायर करने का फैसला किया है। टूडा दफ्तर में मुआविन ख़ुसूसी वज़ीर-ए-आला पंजाब हसन खाविर से मुलाकात के बाद मुश्तरका बयान में CEO रावी अर्बन डेवलपमेंट प्रोग्राम इमरान अमीन का यह कहना था कि अदालत के इस फैसले को मीडिया में गलत तौर पर पेश किया गया, जबकि हक़ाइक़ इसके बरक्स हैं। अदालत आलिया के इस फैसले में रूडा की हैसियत को तस्लीम किया गया है और प्रोजेक्ट्स को बेहतर तौर पर चलाने की हिदायत जो हैं वो की गई हैं, मगर आज सिंगल बेंच के जस्टिस शाहिद करीम ने दरखास्तों पर फैसला सुनाते हुए रूडा की गई दफात को गैर कानूनी करार दिया है और बावर ये कराया है कि रूडा कानून के तहत मास्टर प्लान तरतीब नहीं दिया गया। अदालत ने प्रोजेक्ट को कलअदम करार देते हुए रूडा के तरमीमी ऑर्डिनेंस की दफा 4 को भी गैर कानूनी और आइन से मुतसादिम करार दिया है। अदालती फैसले में कहा गया है कि रावी अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का मास्टर प्लान बुनियादी दस्तावेज है और कानून के तहत तमाम स्कीमें मास्टर प्लान के मातहत होती हैं, लिहाजा मास्टर प्लान के बगैर बनाई गई कोई भी जो स्कीम है वो गैर कानूनी होती है। लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है कि रूडा तरमीमी ऑर्डिनेंस की दफा 4 आइन के आर्टिकल 144A से मुतसादिम है। रूडा का तरमीमी ऑर्डिनेंस भी आइन के लवाजमात को पूरे करने में नाकाम रहा है और इसका तरमीमी ऑर्डिनेंस आइन से मुतसादिम और गैर कानूनी है। अदालत ने रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी को हुक्म दिया है कि इस मंसूबे के लिए हासिल किया गया 5 अरब रुपए का कर्ज पंजाब हुकूमत को वापस भी करे। 80 लाख लोगों के लिए रिहाइश और 20 लाख लोगों के लिए नौकरियां पैदा करने वाले इस मंसूबे के मुस्तकबिल का होगा क्या, इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है जी इमरान अमीन साहब, CEO हैं रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के। बहुत शुक्रिया जी इमरान अमीन साहब शो में ज्वाइन करने के लिए। इमरान अमीन साहब, मंसूबे की तकमील के लिए कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए गए, ये अदालत कह रही है, लेकिन आप ही कह रहे हैं कि मीडिया इसको बिल्कुल हक़ाइक़ के बरक्स पेश कर रहा है, क्या कहेंगे इस पर आप? अस्सलाम वालेकुम। नहीं जी, अदालत की तरफ से कुछ डायरेक्शंस आई हैं, उनको हम देख रहे हैं, जैसे एनवायरमेंटल इम्पैक्ट के ऊपर। तो अगर आप जो उनकी क्लैरिफिकेशन उसको दे दूं, EPA में जो अदालत ने डायरेक्शंस दी हैं वो डिपार्टमेंट के लिए, जो एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट है, हमें एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट की तरफ से NOC पूरे प्लान का ऑलरेडी मिला हुआ है और वो अदालत में भी जमा है। जो उनके अपने रेगुलेशंस है EPD, बिकॉज वो नहीं थे कंप्लीट और वो अभी इन प्रोसेस हैं, जो चल रहे हैं, उसकी वजह से अदालत ने उस चीज पर एतराज उठाया था और इस चीज पे एतराज नहीं उठाया कि हमारा एनवायरमेंटल इम्पैक्ट नहीं है, वो हमने बनाया हुआ है, बिकॉज ये सारा प्रोजेक्ट ही, इसकी थीम ही सारी वाटर और एनवायरमेंट है, तो एनवायरमेंटल फ्रेंडली है ऑफ कोर्स, और उसका एक रीजन ही है, तो ये एक रीजन है उसका, तो इसमें ऐसी बात नहीं है। अच्छा, ये जो कहा गया है कि जी मंसूबे के लिए अराजी सन 1894 के कानून के बरक्स हासिल की गई थी। सेक्शन 4 1894 के जो लॉ है, जो उसके अंडर सेक्शन 4 और सेक्शन 5 के नोटिस पर हाई कोर्ट ने इतराज उठाए हैं। उसको भी बिकॉज वो प्रोसेस रूडा अथॉरिटी नहीं करती, वो प्रोसेस बोर्ड ऑफ रेवेन्यू करते हैं, जिसके सरबराह SMBR साहब होते हैं सूबे में, तो उसको भी हमारे कानूनी माहिरीन देख रहे हैं। हमारे लिहाज से जो हमारी डिपार्टमेंटल या पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से वो प्रोसेस फॉलो किया गया है, अगर उसमें ऐसी कोई चीज हुई तो उसको जरूर देखा जा सकता है, बट अगेन ये प्रोसेस भी रूडा अथॉरिटी का नहीं था, ये बोर्ड ऑफ रेवेन्यू करती है डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के लिए, तो ये हमसे रिलेटेड नहीं है ऐसा।
ٹھیک ہے. اور یہ جو کہا گیا کہ راوی اربن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کا ماسٹر پلان جو ہے وہ بنیادی دستاویز ہے اور قانون کے تحت تمام اسکیمیں ماسٹر پلان کے تحت ہوتی ہیں، تو کیا ماسٹر پلان مسنگ ہے؟ جو یہ نقطہ اٹھایا گیا کہ اگر ماسٹر پلان کے بغیر کوئی بھی جو ہے پلان بنا دیا جاتا ہے یا کوئی بھی جو ہے وہ سوسائٹی بنتی ہے یا کوئی پروجیکٹ بنتا ہے تو غیر قانونی تصور ہوگا؟ نہیں، میں اس کی تھوڑی سی کلیریفیکیشن کر دوں بیکاز یہ وضاحت ضروری ہے. ماسٹر پلان یا ایک نیا اربن سینٹر یا سٹی، بیکاز یہ پاکستان میں چند ایک اسلام آباد کے بعد یہ پہلی بار ایک پراپر سٹی، گرین سمارٹ سٹی بنائی جا رہی ہے. اچھا. جو ایریا آئیڈینٹیفائڈ تھا وہ 2016 سے ہی ایل ڈی اے نے آلریڈی آئیڈینٹیفائی کیا ہوا تھا، پنجاب گورنمنٹ نے. اس کے بعد اس کی جو ایریا باؤنڈری ہے وہیں سے، بیکاز ہمارے ایکٹ میں تھا کہ ایل ڈی اے جو نوٹیفائی کر چکا تھا اس ایریا کو ہم نے لیا اور پھر ایز این پریکٹیکل جو آن گراؤنڈ ریالٹیز تھی اس کے مطابق اس کو امینڈ کر کے ہم نے اپنا ماسٹر پلان اپروو کیا ہوا ہے اور اس کی اپروول جو ہے وہ ہمارے بورڈ سے ہی ہوتی ہے، روڈا کے بورڈ سے. تو ماسٹر پلان آلریڈی ایگزسٹ، بیکاز اس کی بیس پر ہی ہم نے باقی اپنے ساری اسکیمز اور کام شروع کیے ہیں. اس کے بارے میں کورٹ کو اگر زیادہ کلیریفیکیشن بھی دینی ہوئی تو انشاءاللہ وہ ہم اپیل میں ڈیفینیٹ دیں گے. ٹھیک ہے. اچھا عمران صاحب، ایک اور جو چیز سامنے آ رہی ہے اور آپ اس کو کلیئر کر سکتے ہیں، بالکل اس کی وضاحت دے سکتے ہیں کہ زرعی زمین ہے جس کے اوپر یہ جو آپ سٹی ہے اس کا قیام عمل میں لانا چاہ رہے ہیں، تو یہ کس حد تک درست بات ہے؟ دیکھیے جی، گورنمنٹ کا کام ہے پبلک کو انفراسٹرکچر دینا، ان کو نئے سٹیز دینا، ان کو ایک نئے اربن سینٹرز بنانا. شہر بنانا ایک بہت ہی ٹارگٹ ایسا ہے کہ بہت چیلنجنگ ٹارگٹ ہے اور ایمبیشیس پروجیکٹ ہے جو کہ اس گورنمنٹ نے اٹھایا ہے. اور اس کا ریزن یہی تھا کہ لاہور اب آلریڈی اتنا انڈر سٹریس ہو چکا ہے انفراسٹرکچر میں. لاہور میں آپ کا گرین کور صرف 1% رہ گیا ہے. اب راوی کی اس طرف جو آبادی بڑھ رہی ہے وہ ساری انکنٹرولڈ ہے. اس اربن سپرال کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا گورنمنٹ اپنی ماسٹر پلاننگ نہیں کر سکتی یا کوآرڈینیشن نہیں کر سکتی؟ تو اگر ہم یہ کہیں کہ ہاؤسنگ سکیمز یا ایلیگل ہاؤسنگ سکیمز بنائی جا سکتی ہیں مگر گورنمنٹ پبلک انفراسٹرکچر نہ بنائے تو میرے خیال میں یہ ذرا انفیئر ہوگا. گورنمنٹ کا ہی کام ہے کہ وہ کنٹرول کرے، ماسٹر پلان بنائے، نئے اربن سینٹرز بنائے. اس سلسلے میں ہی ہم بنا رہے ہیں. یہاں پہ زرعی اراضی نہیں لیا جا رہا اس پورے شہر میں، بیکاز پاپولیشن گروتھ کو ہم نہیں روک سکتے. اس کے لیے آپ نے پلاننگ کرنی ہوتی ہے. یہ زرعی اراضی نہیں ہے آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ نہیں، اس میں دو چیزیں میں آپ کو بتا دوں. اس ایریا میں ماسٹر پلان میں گرین زون بھی ہوتے ہیں، براؤن زونز بھی ہوتے ہیں، بیکاز ہم ایک جگہ کو ڈیڈیکیٹ کر رہے ہیں جہاں پہ آپ ابھی ایکسٹینشن کر سکتے ہیں، بی ایٹ ہاؤسنگ سوسائٹی، گورنمنٹ کا انفراسٹرکچر، نئے گورنمنٹ آفیسز، ایجوکیشن یونیورسٹیز، وہ یہاں آ سکتے ہیں. اور اس کا مطلب یہی تھا. اب آپ دیکھیں پنجاب کے باقی اضلاع میں بھی ماسٹر پلاننگ اس وجہ سے ہی ہو رہی ہے. یہ ایک بڑا پلان ہے کہ ایک پوری اسپیٹیل پلاننگ ہو جائے جس میں ہم اپنی زرعی جو آبادیاں جہاں پہ نہیں کی جائیں گی، کوئی بھی آبادی یا کسی پاپولیشن یا کوئی بھی ہاؤسنگ سکیم نہیں چھوڑی جائے گی، وہ مانیٹر ہو جائے اور وہ مارک ہو جائے. اس کے علاوہ ایسی جگہ جہاں پہ ہم اس کو ایکسپینڈ کریں گے وہ بھی مارک ہو جائے. تو راوی کا جو ماسٹر پلان ہے اس میں گرین اور براؤن زونز دونوں ہیں. ہماری جو اس کو سلیکٹ کرنے کا اس ایریا کا ریزن یہی تھا کہ یہاں پہ آلریڈی آبادی بڑھ رہی ہے. 27% جو ایریا ہم آلریڈی کنٹرول کر رہے ہیں وہ آلریڈی یہاں پہ پاپولیشن آ چکی ہے اور اربن سپرال ہو چکا ہے یہاں پہ. اب اس کو کنٹرول کرنا اس لیے ضروری ہے کہ اس کے مطابق پھر ہم آپ پانی، سیویج سسٹم، ویسٹ واٹر اور یہ دے سکیں. اور اس کے بعد پھر سب سے امپورٹنٹ تھا راوی ریور. عدالت نے تو آپ کو یہ بھی کہا ہے کہ 5 ارب روپے کا جو قرض آپ نے پنجاب حکومت سے لیا تھا وہ واپس کر دیں. وہ کنزیوم کر چکے ہیں آپ لوگ، اب واپس کرنے جا رہے ہیں، اب اپیل میں جائیں گے. اب لوگ یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ اب اس منصوبے کا، کیونکہ خواب بڑے بڑے دکھائے گئے، تو اس منصوبے کا مستقبل کیا ہے؟ نہیں جی، یہ ایک جب بھی آپ اتنے بڑے ایمبیشیس پروجیکٹ کرتے ہیں تو اس میں تھوڑے سے چیلنجز آتے ہیں اور کورٹس کا ہم نے ہمیشہ ریسپیکٹ کیا اور ایز اتھارٹی کریں گے اور ان کے جو بھی ابہام ہیں انشاءاللہ ان کو دور کریں گے. فنانسنگ جو اوریجنل کی تھی پنجاب گورنمنٹ نے 5 بلین کی، وہ ایک لون تھا جو کہ ویسے بھی واپس ہونا تھا، آلدو پر پلان تھا. ہمارے پاس اس وقت آلموسٹ 1 to 1.5 بلین ڈالر کی انٹرنیشنل اور فائنینسنگ اور انویسٹمنٹ موجود ہے. اس وجہ سے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. تو ایونچولی پنجاب گورنمنٹ کا پروجیکٹ ہے، فنڈ سارے پنجاب گورنمنٹ کو ہی جائیں گے. تو میرے خیال میں وہ اتنا کوئی ایشو نہیں ہونا چاہیے. یہ پروجیکٹ تھا اسی لیے کہ پاکستان میں FDI آئے گا اور امپلائمنٹ آئے گی، اس کے علاوہ بزنس کے مواقع زیادہ ہوں گے. تو اس لحاظ سے اگر آپ اس کو دیکھیں، ابھی پروجیکٹ نہیں رکا جس طرح آپ بتا رہے تھے. ہم اپنے جو پروجیکٹس ہیں جیسے ابھی ہم نے لانچ کیے چہار باغ، وہاں پہ ہم ایک ریزیڈینشیل
اور کمرشل کمیونٹی ہم نے لانچ کی ہے, ہم اس کے اوپر جا رہے ہیں, ہم وہ انشاءاللہ کر رہے ہیں. انڈسٹریل اسٹیٹ جو ہے یہاں پہ پہلی بار ہم انڈسٹریل اسٹیٹ کو ریگولرائز کرا رہے ہیں لکھو ڈیر کے ساتھ, اس کے ساتھ ایک ویسٹ ٹو انرجی پلانٹ لگوا رہے ہیں. تو یہ وہ سارے پروسیس جو ہم کرتے رہیں گے. یہ جو اس ایریا پہ آیا ہے انشاءاللہ, یہ ہمارے قانونی جو ماہرین ہیں اس پہ رائے چل رہی ہے. انشاءاللہ دس وی ول ڈیفینڈ ان دی کورٹ. ٹھیک, بہت شکریہ. عمران امین صاحب, سی ای او راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا یہ ماننا ہے کہ اتنے بڑے جب پروجیکٹس ہوتے ہیں تو کچھ تھوڑے بہت چیلنجز جو ہیں آتے ہیں, اور یہ اسی طرح کا ایک چیلنج ہے. وہ یقیناً اس کو ریزالو جو ہے وہ کر لیں گے, اور یہ منصوبہ وہ یہ بتاتے ہیں کہ رکا نہیں.